تو نہیں بنتے, یہ ان سے غلطی ہوئی ہے. اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ جو ہے یہ ذرا دوسرے ٹائپ کے نازمی ہیں, یہ کہتے ہیں جی کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ جو وہ تو امام تو خیر کہتا ہی نہیں ہے, وہ کہتے ہیں جی کہ جو حضرت حسین ہے وہ کوفے سے راستہ بدل کے دمشق کی طرف چل پڑے تھے, تو راستے میں جس نے راستہ روکا نا تو اسی نے لگتا ہے کہ ان کو یہ بخاری مسلم میں کہاں لکھا, یہ الٹا حضرت عمر پہ اٹیک کر دیا ان کو کہ بخاری مسلم میں بتائیں یہ کہاں لکھا, یہ تاریخی روایتیں پیش کرتے ہیں نا, یہ بخاری مسلم سے ثابت کریں کہ یہ اس طرح ہوا ہے, تاریخی روایتیں لے کے آتے ہیں ہم اس کے مقابلے میں اور لیں گے, ہمارے پاس تو بہت کچھ ہے. امام ابن حنبل تک تو ابن جوزی نے جو یزید کے خلاف کتاب لکھی ہے وہ تو یہاں تک لکھتا ہے کہ امام ابن حنبل کے پاس یزید کے ایسے اشعار پہنچے تھے جس میں اس نے اہل بیت کی توہین کی تھی, اور امام ابن حنبل نے کہا کہ اگر اس نے یہ باتیں کی ہیں تو میں اس کی تکفیر کروں گا. اس طرح کی تاریخی روایتیں ہمارے پاس بھی بہت ساری ہیں, ان کو کہ بخاری مسلم سے لے کے ہیں, ہم نے واقعہ کربلا بخاری مسلم سے ثابت کیا ہے. شاہ جی مقتل حسین زین العابدین جب واپس آئے ہیں مدینہ شریف میں اور حضور کی تلوار تھی ان کے پاس, بخاری میں 3110 مسلم میں 6309, یہ پمفلٹ جناب یہ پڑھے, اس میں نے سارا کچھ لکھ دیا ہے. ہاں جی یہ ساری جعلی باتیں, یہ تاریخی روایتوں کے جیسے منکرین حدیث تاریخی روایتوں کے بغیر حدیثوں پہ حملہ نہیں کر سکتے, اسی طریقے سے یہ جو منکرین اہل بیت ہیں یہ تاریخی روایتوں کے بغیر اہل بیت کے اوپر حملہ نہیں کر سکتے, بخاری مسلم ان کے خلاف کھڑی ہوئی ہے. ایک اور سوال